الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے بہت مہربان ہے. قسم ہے برجوں والے آسمان کی اور اس دن کی جس کا وعدہ کیا گیا ہے اور حاضر ہونے والے کی اور اس کی جس کے پاس لوگ حاضر ہوں کہ خدا کی مار ہے ان خندق کھودنے والوں پر اس آگ والوں پر جو ایندھن سے بھری ہوئی تھی جب وہ اس کے پاس بیٹھے تھے اور وہ ایمان والوں کے ساتھ جو کچھ کر رہے تھے اس کا نظارہ کرتے جاتے تھے اور وہ ایمان والوں کو کسی اور بات کی نہیں صرف اس بات کی سزا دے رہے تھے کہ وہ اس اللہ پر ایمان لے آئے تھے جو بڑے اقتدار والا بہت قابل تعریف ہے جس کے قبضے میں سارے آسمانوں اور زمین کی سلطنت ہے اور اللہ ہر چیز کو دیکھ رہا ہے. یقین رکھو کہ جن لوگوں نے مومن مردوں اور مومن عورتوں کو ظلم کا نشانہ بنایا ہے پھر توبہ نہیں کی ہے ان کے لیے جہنم کا عذاب ہے اور ان کو آگ میں جلنے کی سزا دی جائے گی. جو لوگ ایمان لائے ہیں اور انہوں نے نیک عمل کیے ہیں ان کے لیے بے شک جنت کے ایسے باغات ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں. یہ ہے بڑی کامیابی. گزشتہ خندق والوں کا قصہ آیا تھا اور اس کے آخر میں بات یہ آئی تھی کہ جیسے یہ بچہ خندق والوں میں بچے کا بھی قصہ آیا تھا کہ ایک ماں اپنے دودھ پیتے بچے کو لے کر لائی گئی. تھوڑی سی ہچکچاہٹ محسوس ہوئی تو بچہ بولا تھا یا اما اصبری فإنک علی الحق. تو اس کی مناسبت سے یہ بات جہاں سامنے آئی تھی کہ کتنے بچے بچپن میں عام طور پر بچے نہیں بولتے ہیں اس عمر میں بولے ہیں. چونکہ جیسے یہ خندق والے کا قصہ آپ علیہ السلام کی پیدائش سے دنیا میں تشریف لانے سے پہلے کا تھا
یہ جو واقعات بچوں کے بچپنے میں بولنے کے ہیں وہ بھی ایک تاریخ سے متعلق ہے. اس مناسبت سے دل میں بات آئی کہ تاریخ کی ضرورت اور فائدے پر مختصر بات آ جائے. تاریخ پچھلے زمانے میں جو کچھ ہوا ہے, اچھا یا برا, جن لوگوں نے اچھا کیا ہے, جن لوگوں نے برا کیا ہے, اس کے جاننے کو تاریخ کہا جاتا ہے. گجراتی میں اتہاس کہتے ہیں اور انگریزی میں ہسٹری کہتے ہیں. اس کے متعلق اس کی اہمیت قرآن سے بھی واضح ہے اور احادیث سے بھی واضح ہے. قرآن میں اللہ تبارک تعالیٰ نے پچھلی قوموں کے اور پچھلے انبیاء علیہ السلام و تسلیم کے, اور صرف انبیاء علیہ السلام اور ان کی قوموں کے واقعات ذکر نہیں کیے, نیک لوگوں کے بھی ذکر کیے ہیں. ذوالقرنین بادشاہ کا واقعہ ہے, ان کا قصہ اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے. یا صحابہ اخدود, اس کی طرف اشارہ, اور پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں اس کا ذکر تفصیل سے. لقمان رحمت اللہ علیہ کا واقعہ, پوری سورت اسی نام سے ہے, سورہ لقمان. تو اللہ تعالیٰ نے انبیاء علیہ السلام کا, ان کی قوموں کا, نیک لوگوں کا, قارون برا تھا تو اس کا واقعہ باری تعالیٰ نے ذکر کیا ہے, اور ان سب سے مقصود خود قرآن نے واضح کیا ہے. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب, کہ قرآن کوئی قصوں کی کتاب اور تاریخ اور ہسٹری کی کتاب نہیں ہے. اسی لیے یوسف علیہ السلام کے قصے کے علاوہ باری تعالیٰ نے کوئی بھی قصہ ایک ساتھ ذکر نہیں کیا ہے. جہاں جس مناسبت سے, جہاں عبرت لینے کی تھی, نصیحت لینے کی بات تھی, اس کو اس مناسبت سے وہاں پر ذکر فرمایا ہے. صرف یوسف علیہ السلام کا قصہ ایک ساتھ نقل کیا ہے, لیکن وہ بھی از ابتدا تا انتہا, وہ بھی باری تعالیٰ نے ذکر نہیں فرمایا ہے. چونکہ قرآن تاریخ کی کتاب نہیں ہے, لیکن تاریخ کو بیان کیا ہے قرآن. حدیث میں بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تاریخ کو بیان فرمایا ہے. اسی لیے امام بخاری علیہ الرحمن ہے, امام مسلم علیہ الرحمن ہے, اور امام ترمذی علیہ الرحمن ہے, اپنی اپنی کتابوں میں جہاں عبادات کو, طہارت کو, معاملات کو, معاشرت کو اور اخلاق کو, تفسیر کو بیان کیا ہے, وہاں ان تینوں بزرگوں نے. ہمارے یہاں جو مدارس میں عام کتابیں پڑھائی جاتی ہے حدیث کی, اس میں ان تینوں بزرگوں نے, باقی اور ائمہ ہیں, امام ابو داؤد ہے, نسائی ہے, ابن ماجہ علیہ الرحمہ ہے, امام مالک ہے, امام محمد ابن حشر شیبانی کی کتاب پڑھائی جاتی ہے, ابو جعفر الطحاوی کی شرح معانی الآثار پڑھائی جاتی ہے, صاحب مشکات کی مصابیح السنہ پڑھائی جاتی ہے. لیکن اس میں انہوں نے تاریخ کو نقل, مشکات میں ہے تاریخ, لیکن چونکہ انہوں نے اگلوں سے دیا ہے تو سہائے ستہ اور اس کے علاوہ دیگر محدثین کی جو ہمارے یہاں کتابیں پڑھائی جاتی ہے, ان میں سے ان تینوں بزرگوں نے, امام بخاری, امام مسلم اور امام ترمذی علیہم الرحمہ نے اپنی کتابوں میں تاریخ کو بھی نقل کیا ہے. صرف
شریعت اور عبادات وغیرہ کو، اس لیے ان تینوں بزرگوں کی، ان تینوں کتابوں کو جامع کہا جاتا ہے کہ انہوں نے تاریخ کو بھی نقل کیا ہے، جامع للبخاری، جامع للمسلم، جامع للترمذی. تو مجھے بتانا یہ ہے کہ تاریخ کی اہمیت، اور چونکہ آپ علیہ السلام نے بیان فرمایا اس لیے انہوں نے احادیث میں اس کو ذکر کیا اور اس کو اپنی کتابوں میں جگہ دی. تو تاریخ کو جاننا یہ اس اعتبار سے بھی اہمیت اپنے اندر رکھتا ہے، اور انسان کی فطرت میں ہے. بچہ چھوٹا ہوتا ہے، رات کو سوتے وقت کیا کہتا ہے امی ابا کو، خاص طور پر امی کو، امی کوئی کہانی سناؤ. یہ اندر سے کون سا جذبہ ہے؟ کہانی سے مراد اس سے وہی، ہم چھوٹے تھے تو ہماری امی کہانی سنا دیتی کہ ایک بادشاہ تھی جس کی چار رانی تھی، ایک کا نام وارتا، دوسری کا نام پوری، تیسری کا نام تھئی، چوتھی کا نام بھئی. وارتا پوری تھئی گئی. تو یہ بچوں کے اندر جو جذبات ہوتے ہیں وہ کس بات کی غمازی کر رہا ہے کہ اسے تاریخ، کہانیاں، یعنی جو پچھلے طور پچھلے زمانے میں جو کچھ ہو چکا ہے اس کو وہ سننا چاہتا ہے. اس کی طبیعت میں اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے جذبہ. تھوڑی عمر بڑی ہوتی ہے، جذبات تھوڑے آگے بڑھتے ہیں، تو پھر اس کے اندر ادائیہ پیدا ہوتا ہے کہ لیلی مجنو کے قصے پڑھے جائے اور اسے سنے جائے. اور وہ اس دور پر مجھے سمجھانا ہے کہ طبعی چیز ہے. حالانکہ اس نے لیلی مجنو چونکہ عشق مداری میں مشہور ہے اس لیے اس کا نام، ورنہ کہ بھائی عشق کا کیا مسئلہ ہے، عشق کسے کہتے ہیں، اس کے متعلق کیا تاریخ ہے، وہ اس کے جاننے کی کوشش کرتا ہے. پھر تھوڑا آگے بڑھتا ہے اور جس فیلڈ میں وہ قدم رکھتا ہے اس فیلڈ کے ماضی کی نامور شخصیات کو اور ان کے کارناموں کو جاننے کا اس کے دل میں ایک جذبہ ہوتا ہے. ڈاکٹری کی لائن میں ہے، انجینئرنگ، اور انجینئرنگ کی بہت ساری قسمیں، کوئی کاشتکاری میں آگے بڑھتا ہے، کوئی تجارت میں، کوئی میلوں اور کارخانوں کے، تو اس لائن میں بھائی اس کا ماضی کیا ہے. ایک مثال کہ بھائی ٹاٹا ابھی انتقال ہوا تو وہ کیسے اس مقام پر پہنچا، اس کی ہسٹری کیا ہے. خیر دوسروں کے میں نام جان بوجھ کر کے نہیں لیتا، جو آج کل سرخیوں میں رہتے ہیں مجھے ان کو سرخیوں میں لانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اشارے میں ہے، سمجھ میں آئے تو ٹھیک ہے، نہ سمجھ میں آئے تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے. تو بتانا یہ ہے کہ تاریخ ایک اہمیت رکھتی ہے. اللہ تعالیٰ نے بھی داری اور اس سے بہت سارے فائدے وابستہ ہے. آدمی تاریخ، اچھوں کی تاریخ پڑھتا ہے، اچھے جذبات ابھرتے ہیں، ہمت بڑھتی ہے، حوصلے بلند ہوتے ہیں، صبر اور استقلال کا مزاج پیدا ہوتا ہے، دور اندیشی پیدا ہوتی ہے، آدمی کے اندر احتیاط کا مادہ پیدا ہوتا ہے. اور جب تک وہ تاریخ اچھے لوگوں کی پڑھتا ہے، چاہے وہ اچھے انبیاء علیہ السلام ہوں، چاہے صالحین ہوں، علماء کرام ہوں، چاہے پھر وہ بادشاہ ہوں لیکن اچھے ہوں، جب تک وہ تاریخ پڑھتا ہے یہ سمجھا جاتا ہے کہ وہ ان کی مجلس میں ہے اور نورانی مجلس میں ہے. صاف طور پر ہمارے حضرت کی کتاب ہے اقوال سلف، اس میں یہ بات حضرت نے اوپر ہی سر عنوان لکھا ہوا ہے کہ نیک لوگوں کے ذکر کے موقع پر رحمت کا نزول ہوتا ہے. تو نیک لوگوں کی باتیں پڑھتے ہیں تو جیسے نیک لوگوں کے تذکرے کے موقع پر رحمت کا نزول ہوتا ہے، ان کی باتوں کو پڑھنے میں، ماضی اور تاریخ کو پڑھنے میں رحمتوں کا نزول ہوتا ہے. اور پھر
وہ اس جیسا بننے کی اپنے اندر تمنا پیدا کر کے آگے ڈیولپ ہوتا ہے اور پھر کوشش کرتا ہے. اور گرو کی تاریخ پڑھ کر کے پھر اس طرح کے کام. اس لیے یہ جو واقعات بھی اس لیے کہ ہماری طبیعتوں میں, اسی لیے ایک عام مزاج کی میں بات کرتا ہوں, یہاں اس مجمع کے ساتھ خاص نہیں ہے, عام مزاج کہ ان لوگوں کے بیان بھی اچھے لگتے ہیں جن کے بیانوں میں طرح طرح کے قصے ہوں, چاہے اس کا پھر پاؤں بھی نہ ہو چاہے اس کا سر بھی نہ ہو, لیکن جو بیانوں میں قصے سناتے ہوں نا, کیا شاندار بیان کیا ہے مفتی صاحب نے, کہا تو فلاں قصہ نے فلاں قصہ نے, اس میں اسرائیلی روایات کی بھرمار ہو, ضعیف روایتیں موضوع روایتوں کی بھرمار ہو, لیکن چونکہ چسکا ہے نا اچھے سننے کا, تو کیوں نہ ہم اچھے قصے جو صحیح روایتوں میں ہیں جو قرآن میں ہیں اس کو کیوں نہ سنیں. اس مناسبت سے میں نے ارادہ کیا کہ چونکہ روایت میں بخاری شریف کی روایت میں ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بچپن میں تین آدمی بولے ہیں, لم یتکلم فی سبیل اللہ ثلاثہ, کہ بچپن میں تین آدمیوں نے گفتگو کی. بخاری کی روایت میں یہ تین کا تذکرہ ہے, لیکن وہاں پر بخاری کی جہاں یہ روایت ہے وہاں پر پھر یہ ساری تفصیل موجود ہے جو آج سناؤں گا انشاءاللہ. اس میں سے ایک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیا عیسیٰ, واضح ہے قرآن نے بیان کیا. مریم رحمت اللہ علیہا کے یہاں, رضی اللہ تعالی عنہا کے یہاں القصہ مختصر, بچہ پیدا ہونے کی جب علامات ظاہر ہوئی تو بڑی شرمشاری ہوئی خود مریم رضی اللہ تعالی عنہا کو. اللہ تعالیٰ سے سورہ مریم میں تفصیل سے اللہ تعالیٰ سے عرض کیا, کہا کہ بستی کے باہر چلی جاؤ, وہاں بچہ پیدا ہوگا تمہارے لیے پانی کا نظم, اس ولادت کے زمانے میں جو خوراک بہترین خوراک ہے اس کا نظم, لیکن بچہ پیدا ہونے کے بعد بھی پھر ان کے دل میں کھٹک محسوس کہ کوئی دیکھے گا تو کیا کہے گا, تو اللہ تعالیٰ نے بتا دیا طریقہ, فَإِمَّا تَرَيِنَّ مِنَ الْبَشَرِ أَحَدًا فَقُولِي إِنِّي نَذَرْتُ لِلرَّحْمَنِ صَوْمًا فَلَمْ أُكَلِّمَ الْيَوْمَ إِنْسِيًّا, کہ اگر کوئی انسان تمہیں دیکھے کہ تمہارے ہاتھ میں اور گود میں بچہ ہے بغیر شادی کے تو کہہ دینا, فَقُولِي کہ میں نے اللہ کے لیے روزے کی منت مانی ہے اور اس شریعت میں نہ بولنے کا بھی روزہ ہوتا تھا, جیسے ہمارے یہاں کھانا پینا اور اپنی خواہشات سے رکنے کا نام روزہ ہے, مفطرات ثلاثہ سے رکنے کا نام روزہ ہے, تو وہاں نہ بولنے کا بھی روزہ تھا. اور آج نہ بولنے کا روزہ ہمارے برادران وطن کی بعض قوموں میں آج بھی ہے. ہم لوگ اسکول میں پڑھتے تھے, ہمارے کلاس میٹ میں ایک برہمن برادری کا کلاس میٹ تھا, وہ بسا اوقات ہم کچھ پوچھے تو پھر منہ پر رومال رکھ کر کے تو ہم سمجھ جا رہے کہ ہاں بھائی ان کے آج نہ بولنے کا روزہ ہے, تو ان کے یہاں آج بھی اس کو نیکی سمجھا جاتا ہے. ویسے ہماری شریعت میں تو آپ علیہ السلام نے تعلیم دی ہے, من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرن او لیصمت, یا تو بولو تو خیر کا بول بولو یا پھر خاموش رہو, یہی تمہارے مضبوط اور کامل ایمان والا ہونے کی علامت ہے. آج بالکل نہ بولے یہ ہماری شریعت میں اب نہیں, تو شریعت میں تھا فَلَنُكَلِّمَ الْيَوْمَ إِنْسِيًّا. خیر اللہ تعالیٰ نے تدبیر بتائی,
وہاں سے بستی میں آ رہی ہے، گود میں بچہ ہے. لوگوں نے تعجب سے پوچھا بھی، یا مریم انا لکی ہذا، کہاں سے یہ سارا معاملہ کہ تمہارے باپ میں بھی ایسی کوئی بات نہیں تھی. یا وقت ہارون ما کان ابوک امرا سوی وما کانت امک بغیا، بسا اوقات نسلوں تمہیں اوپر دے. ہارون حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بھائی ہارون یا مراد نہیں ہیں، ان کے قبیلے میں ہارون ایک نیک نامی شخصیت تھی، بڑی اللہ کی برگزیدہ. ان کی طرف کہ تمہارے خاندان میں تو ہارون جیسے نیک صفت پیدا ہوئے ہیں، پھر تمہارے باپ میں بھی یہ بات نہیں ہے، ماں کے اندر بھی یہ بات نہیں ہے کہ اس طرح. فاشارت الی، اللہ کے حکم کے مطابق بچے کی طرف اشارہ کر دیا، بھی اس سے پوچھو کیف مکلم من کان فی المہدی صبیا، بچہ ہے، گہوارے میں ہے، دودھ پیتا ہے، ابھی بولنے کی کوئی صلاحیت اس کے اندر نہیں ہے، تم ہمارا مذاق کرتی ہو. اللہ کی طرف سے اللہ نے جو ایک عمر کے بعد ہر ایک کو قوت گویائی دیتی ہے، گزشتہ کی بات آئی تھی نا کہ جانور بھی بولیں گے قرب قیامت میں، اللہ جو انسانوں کو قوت گویائی اور بالکل انسانوں جیسا کلام. انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکا اینما کنت واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا وبرا بوالدتی ولم یجعلنی جبارا شقیا والسلام علی یوم ولدت ویوم اموت ویوم ابعث حیا. میں اللہ کا بندہ ہوں، اللہ نے مجھے کتاب دی ہے، وجعلنی نبیا، مجھے نبی بنایا ہے، مجھے بابرکت بنایا ہے جہاں کہیں بھی ہوں، مجھے نماز کا اور زکات کا حکم دیا ہے جب تک میں زندہ رہوں، مجھے اپنی والدہ کا نیک فرما بردار بنایا ہے، مجھے جبار ظالم اور بدبخت نہیں بنایا ہے، پیدائش کے دن بھی مجھ پر سلامتی، زندگی میں بھی سلامتی، اور جس دن موت آئے گی اس دن بھی سلامتی. یہ بچپن میں یہ اللہ تبارک تعالیٰ کی قدرت ہے، کل قیامت کے دن اعضا کو بھی اللہ تعالیٰ قوت گویائی دیں گے، قرآن میں ہے اس کا تذکرہ. الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم وتشہد ارجلہم بما کانوا یکسبون. سب سے پہلے الٹی ران بولے گی کہ اس سے کیا کیا کام کیے ہیں، حدیثوں میں ہے. تو یہ ہے بچپن میں بولنے والے حضرت عیسیٰ علیہ السلام. دوسرا اسی روایت میں چلتے ہیں، یہ ترتیب سے آگے بڑھیں گے انشاءاللہ. مذہب نصرانیت میں عبادت کا ایک الگ معیار تھا جو ہمارے سے جدا تھا تھوڑا سا. سب کچھ چھوڑ کر کے خاندان، رشتہ داریاں، قبیلہ، بستی وغیرہ چھوڑ کر کے ویرانے میں چلے جاتے تھے اور وہیں پر اللہ کی عبادت کرتے تھے، یہ دستور تھا. لیکن اللہ نے اسے ان کے اوپر لاگو نہیں کیا تھا، اللہ کی طرف سے یہ حکم نہیں تھا کہ تم اس طرح ویرانوں میں چلے جاؤ اور ویرانوں میں جا کر کے، جیسے آج کل ہوشی منی اور ان کے مندروں کے مہان جوگی وغیرہ الگ الگ. لیکن ایک بات یاد رکھنے کی ہے کہ جو قانون خداوندی سے اور طبیعت جو اللہ نے بنائی ہے اس سے جو ٹکر لے گا نا، وہ نیب سکے گا، وہ نیب نہیں سکے گا، یہ طے شدہ بات ہے. یہ تو اللہ کا زبردست احسان ہے ہم لوگوں پر کہ اللہ نے ہمیں ہماری طبیعتوں کے موافق ہی شریعت دی ہے،
ہماری طبیعتیں اللہ نے جیسی بنائی ہے ویسی ہی اللہ نے ہمیں شریعت دی ہے. طبیعتوں کے تقاضے, فطری تقاضے, جنسی تقاضے اللہ تعالیٰ نے پورے کرنے کے مواقع دیے ہیں اور اس کے طریقے بھی بتائے اور اس کو عبادت بنا دیا ہے اللہ تعالیٰ نے. لیکن یہ لوگ طبعی جو اللہ نے چیزیں بنائی ہیں سنیاس لے لیا. کائے کا سنیاس, مندروں میں رہ کر کے پھر کیا ہوتا ہے نا, وہ سب کے اوپر کسی کے اوپر مخفی نہیں ہے. یہ تو اب ان لوگوں نے میڈیا کے اوپر دباؤ ڈال کر کے اس کو ظاہر نہ کرنے پر زور دیا ہے, ورنہ آئے دن میڈیا اس کو اچھالتا تھا اور اجاگر کرتا تھا. اور ظاہر سی بات ہے کہ چوکھے گھی کے لاڑو کھا کر کے کہاں جائیں گے سنیاس لے کر کے. سمجھنے کی چیز ہے, میں سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں کہ ساری خوبیاں ان کے وہاں قربان کی جاتی ہے نا, وہ خود ہی کھاتے ہیں. تو پھر طبعی تقاضے بھی تو پورے کرنے کے جذبات ہوں گے نا. پھر وہی جو بھگوان کے پیروں پڑنے آئی تھی اس کو اپنے پیروں کے نیچے دبا کر کے سارے جنسی تقاضے پورے کیے جاتے ہیں. تو یہ جو سمجھا رہا ہوں کہ سب چھوڑ کر کے ویرانے میں چلے جا کر اللہ کی عبادت کرنا انہوں نے اپنے طور سے بنا لیا تھا, اور جب تک اچھائی تھی اللہ نے بھی اس کے اوپر کوئی نقیر نہیں فرمائی, لیکن جب برائی آئی ربانیت تدعوها ما كتبناها علیہم الا ابتغاء رضوان اللہ فما رعوها حق رعایتها. انہوں نے خود بنا لیا تھا یہ طریقہ, ہم نے ان کے اوپر لازم نہیں کیا تھا. ابتدعوها خود ایجاد کر لیا تھا, لیکن چونکہ مقصد اچھا تھا. الا ابتغاء رضوان اللہ, اللہ کی رضا مندی کا. لیکن پھر بھی اللہ کی بنائی ہوئی طبیعت کے خلاف, اس لیے اللہ نے فرمایا فما رعوها حق رعایتها. رعایت اور نگرانی اور اس کا پاس اور لحاظ نہیں کر سکے. خیر, تو ان کے یہاں مذہب نصرانیت میں یہ طریقہ تھا, اسی طریقے کے مطابق روایت میں نام ہے جریج نامی ایک زاہد عابد تھے, اسی طرح انہوں نے ویرانے میں اپنا کٹیا جھونپڑی چھوٹا سا مکان جس میں بنیادی طور پر سردی گرمی بارش سے حفاظت ہو سکے اور بنیادی ضرورت کچی وغیرہ اس میں رہتے تھے اور عبادت کرتے تھے. ایک مرتبہ وہ نماز پڑھ رہے تھے تو ان کی والدہ آئی اور آواز لگائی یا جریج. اب یہ دل ہی دل میں ششو پنج میں ہے کہ امی کو جواب دوں کہ نماز پڑھتا رہوں, امی کو جواب دوں یعنی ان کی بات کر. ممکن ہے ان کی شریعت میں بات کرنا جائز رہا ہو, جیسا کہ ہمارے یہاں اگلی مجلس میں بھی آیا تھا کہ ہماری شریعت میں شروع میں بات کرنا جائز تھا, لیکن فقوموا للہ قانتین کے بعد پھر بات کرنا ختم ہو گیا, تو ان کی شریعت میں جائز ہو. لیکن چونکہ عبادت کا غلبہ تھا اس لیے اپنی عبادت میں چالو رہے اور ماں کی بات پر جواب نہیں دیا. ہاں, ہماری شریعت میں ہے کہ ماں یا باپ بلا رہے ہیں اور ہمیں معلوم ہے کہ وہ ہماری پکار, ہم کو اس لیے پکار رہے ہیں کہ انہیں ہماری ضرورت ہے اور ضرورت شدیدہ ہے, بغیر ضرورت کے وہ نہیں بلاتے. اور کوئی اور ہمارے علاوہ اس وقت ان کی اس ضرورت کو پورا کرنے والا کوئی ہے بھی نہیں. مثلا بیڈ ریسٹ ہے, پیشاب پاخانے کا تقاضا ہے, گھر میں یہ نفل پڑ رہا ہے,
اور گھر میں کوئی اور نہیں ہے کہ جو ان کو بیڈ ریسٹ ہونے میں پکڑ کر کے بیت الخلا لے جا سکے، یا مثال کے طور پر ان کو وہی بیڈ ریسٹ ہونے کی حالت میں وہی تب دے کر کے ان کو پیشاب پاخانہ کرائے. ایسے موقع پر اگر وہ بلا رہے ہیں، آواز دے رہے ہیں اور ان کو یہ معلوم بھی نہیں ہے کہ وہ نماز میں ہے، یہ ساری باتیں ہاں، تو پھر اگر وہ پکارے تو پھر نماز توڑ دے، جبکہ نفل نماز ہو اور فرض نماز بھی ہو اور وقت میں گنجائش ہو تو فرض بھی توڑ کر کے ان کی خدمت کرے، پھر یہ نفل ہو تو اس کو دوبارہ پڑھے، فرض ہو تو اس کو بھی دوبارہ پڑھے. لیکن عام حالات میں ماں باپ پکارے تو اب جواب دینا جائز نہیں ہے. تو خیر جریج کی والدہ نے تین مرتبہ آواز لگائی اور تینوں مرتبہ میں انہوں نے جواب نہیں دیا. ان کی زبان سے برے کلمات نکلے، اللہم لا تمیت ہو، اللہم لا تمیت بعینی الفاظ یاد نہیں ہے روایت کے، جس کا خلاصہ کہ اے اللہ جریج کو اس وقت تک موت نہ دینا حتی تریہا المومسار، جب تک کہ اے اللہ تو جرے تریہو، تو جریج کو زانیہ کا منہ نہ دکھائے وہاں تک اس کو موت نہ آئے. ماں کی بدعا، ماں کی دعا، دونوں پہلو بڑی اہمیت رکھتے ہیں. یہ ماں باپ، باپ جنت کا دروازہ ہے اور ماں جنت کی، ماں کے پیروں تلے جنت ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو ایک صحابی نے پوچھا تو آپ نے فرمایا ہما جنت کا او نارک، کہ یہ دونوں، یا تو تیری جنت ہے کہ خدمت کر کے تو اپنی جنت بنا لے، یا ہے کہ ان کی نافرمانی کر کے تو اپنی جہنم بنا لے. اور یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک تعالی تمام گناہوں کو آخرت میں سزا دے، معاف کر دے، لیکن ماں باپ کو ستانے کا گناہ دنیا میں بھی دیتے ہیں اور آخرت کا الگ. اللہ ہم سب کو والدین کا فرما بردار اور مطیع بنائے، اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کو بھی والدین کا مطیع اور فرما بردار بنائے. واقعات میں مجھے جانا نہیں ہے، سچ کہتا ہوں، بہت واقعات ہے، ابھی چونکہ مضمون یہ نہیں ہے اس لیے، لیکن ضمناً کہنا ضروری ہے. آج ماں باپ رو رہے ہیں لیکن جوان اپنی جوانی میں مست ہے، بوڑھے ہیں، معذور ہیں، بیمار ہیں، پھر اخیر میں کہ زندگی گزارنا ہے تو بغیر بولے ہوئے جو وقت پر مل جائے، جیسا مل جائے، دو روٹی ایک روٹی کھانا ہے اس میں بھی، پھر اس طریقے سے اندر ہی اندر کڑوے گھونٹ پی کر کے اور جوں تو زندگی گزار دیتے ہیں. اور جوانوں کو اس کا احساس نہیں ہے کہ ہمارے ماں باپ کے جذبات کو ہم کتنی ٹھیس پہنچا رہے ہیں اور ان کے جذبات کو ہم کتنا مجروح کر رہے ہیں، اس کا احساس نہیں، پھر وہ اپنی اولاد میں ویسا ہی دیکھتے ہیں. اللہ معاف فرمائے. تو خیر ماں یہ کہہ کر کے چلی گئی، چرے جب اپنی عبادت میں رہتے دن ہوتے گئے، یہاں تک کہ ایک مرتبہ ایک عورت آئی اور وہ زانیہ تھی، اس نے جریج کو زنا کی دعوت کے لیے بلایا، لیکن جریج نے بات نہیں کی. وہ عورت جنگل میں گئی اور ایک چرواہے کو اپنے نفس پر قدرت دے دی، چرواہے نے اس کے ساتھ منہ کالا کر لیا اور اس سے حمل ٹھہر گیا، بچہ پیدا ہوا. اب ظاہر بات ہے کہ بغیر شوہر کے بچہ پیدا ہو تو ہر ایک پوچھا لوگوں نے کہ مینا ہی نہ آ جا،
تیرے یہ بچہ کہاں سے ہوا؟ تو کہا من جریج. اس زانیہ نے کہا کہ جریج کے نطفے سے ہے. جھوٹ بولی. گاؤں والوں کو غصہ آیا, جس کو ہماری گجراتی میں اور اردو میں بھی کہتے صوفی کوڈا, ایک کیڑا ہوتا ہے. ایسا لگے سنجیدگی, وقار, متانت, بیٹھے تو ہلے بھی نہ, کہ کتنا صوفی صاحب ہے. لیکن کاٹے نے جسم کو تو وہاں فوراً پھوڑا ہو جاوے, اور پھوڑے کے بعد جب وہ پھوٹے تو اتنے جلن ہو گئے کہ جس کی کوئی انتہا نہیں. تو اس کا نام ہے صوفی کوڈا. سمجھانے کے لیے چونکہ مجھے الفاظ اس طرح, تو لوگوں کو بھی کہ اس کی صوفیت, اس کی آزود, اس کی عبادت, اس کا تقویٰ لوگوں میں مشہور تھا کہ جوان اور بالکل اپنی جوانی کو اللہ کی عبادت میں لگائے ہوئے ہیں, اور آج اس نے یہ کام کیا. سارے بستی والے دوڑے دوڑے اس کی کٹیا اور اس کے سما کی طرف, عربی میں سما حدیث میں ہے, اس کا جہاں جھونپڑی تھی وہاں گئے اور جھونپڑی کو گرا دیا, اور پھر اس کو گھسیٹ کر کے نیچے لائے. بھائی کیا بات ہے, کیا بات ہے؟ وہ بھی تعجب میں. اس نے کہا کہہ رہی ہے کہ جریج کے نطفے سے. دو رکعت وضو کی اچھی, دو رکعت نماز پڑھی, اور دو رکعت نماز پڑھنے کے بعد بچے کے پاس آ کر کے پوچھا کہ یا ولد اینا ابوک, یا من ابوک, ایسا کوئی لفظ ہے. واللہ اعلم بالصواب, کہ تیرا باپ کون ہے؟ تو بچہ بچپنے میں بولا الراعی, کہ میرا باپ, کہ میری ماں, یہ جس کے پیٹ سے میں پیدا ہوا ہوں, اس نے اپنے آپ کو پیش کیا تھا چرواہے کے سامنے, اور چرواہے کے نطفے سے ہوں. تو سب کو اپنے کیے ہوئے پر ندامت ہوئی. یہاں رک کر کے ایک بات ضرور ہمیں سب کو ملحوظ رکھنا چاہیے کہ جانبین سے جب تک کوئی بات نہ سن لی جائے, حتمی طور پر کوئی فیصلہ اور کوئی اقدام نہ کیا جانا چاہیے. یعنی ایک طرف کی بات سنی نا, اس کا نتیجہ ایک طرف کی بات سن کر کے اپنے ذہنوں میں بٹھا لینا, فیصلہ کر لینا, کوئی عملی طور پر کام انجام دے دینا, ندامت کے علاوہ کچھ بھی نہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر کسی فیصلے کے لیے فرمایا تھا, تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا, علی جب تک کہ دونوں کی باتیں نہ سن لو فیصلہ نہ کرنا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی اس بات پر پوری زندگی میں نے عمل کیا, کبھی بھی مجھے فیصلہ کرنے میں کوئی دقت اور پریشانی لاحق نہیں ہوئی. یہ سب آج کل معاشرے میں جو گڑبڑے ہوتی ہیں نا, وہ اسی بنیاد پر ہوتی ہے کہ بیٹا گھر پر آیا کہ امی نے سنانا شروع کر دیا. اب بیٹے ایک تو تھک کر کے آیا ہو بیچارہ, پورے دن کام کاج کی وجہ سے دماغ تھکا ہوا ہو, اور نہ جانے کتنے اور فکروں میں ہو, نے ماں نے سنا, ایک مثال ہے, مجھے کچھ پتہ نہیں ہے, تو یہ کیسا ہوتا ہے اس لیے کہہ رہا ہوں, نے اس نے فیصلہ کر لیا اور 303 کر دی. بھئی سنو تو صحیح تم, کہ ماں نے سنا ہے بیوی کے بارے میں, تو بیوی کو بھی تو ایک تھوڑا لمحہ کمرے میں چلے جاؤ, بیڈ روم میں فریش ہونے کے لیے چلے جاؤ, وہاں بیوی کو بلا کر کے اس کو پوچھ لو بھائی کیا بات ہے, پھر کوئی فیصلہ کرو. آنے کے ساتھ بیوی نے سنانا شروع کر دیا کہ تمہاری ماں تو ایسا کرتی ہے, یوں کرتی ہے, یوں کرتی ہے, نہ اس نے بیوی کی باتوں میں آ کر کے فیصلہ کر لیا کہ کل الگ رہنا ہے. ارے ماں کی تو سنو, بیوی کی سنی تم نے تو ماں کی بھی تو سنو. معاشرے میں فسادات اسی بنیاد پر ہو رہے ہیں کہ ہم ایک طرفی بات سے یا کچھ بولے گا نہیں تو اندر اندر ریکارڈ کر,
پھر اسی کی بنیاد پر بدظنیاں اور پھر اس کے بعد تجسسات پھر غیبتیں پھر بہتان نہ معلوم کیا کیا خرابیاں وجود میں آئے گی اور اس کے نتیجے میں ہمارے دل اتنے گندے اور بدلے ہو چکے ہیں کہ تعلیمات قرآنیہ اور حدیث اور آپ علیہ السلام اور اللہ کی معرفت اور محبت کے آنے کی کوئی جگہ ہی نہیں رہی. تب سارے لوگ پچھتائے, جھونپڑا کٹیا توڑ ڈالی ہے, اب کہتے ہیں کہ سونے کی بنا دیتے, کیونکہ کرامت ظاہر ہوئی نا, اس کی سچائی ثابت ہوئی. کرامت کے ساتھ ساتھ سچائی ثابت ہوئی, لوگوں کو اپنے کیے ہوئے پر پچھتاوا ہوا تو کہا کہ ہم تم کو سونے کی کٹیا بنا دے. لا الا من تین, مجھے میری کٹیا مٹی کی ہی بنا دو, مجھے سونے کی نہیں چاہیے. یہ دوسرا واقعہ کہ جریج کی شہادت بچے نے لی جبکہ ابھی پیدا ہوا ہے, دودھ پینے کا زمانہ ہے. اسی روایت میں آگے تیسرا واقعہ ہے اور یہ بھی بنی اسرائیلی کا واقعہ ہے. جریج کا واقعہ بھی بنی اسرائیل یعنی نصرانیت, یہ سب بنی اسرائیل ہی میں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک عورت اپنے بچے کو دودھ پلا رہی تھی گود میں لے کر کے, بچہ دودھ پی رہا ہے اور وہاں سے مر بها ذو راكب شاطر, کہ ایسا سوار سوار ہوا کہ جو دیکھنے میں بڑا حسین تھا. یتعجب منه ویشار الیہ, کہ لوگ اس کے دیکھنے کو پسند کرتے تھے. آج بھی چھوٹ بوٹ والوں کو پسند کیا جاتا ہے نا, ٹوپی کرتا پائجامہ والے کو, یہ تو مولانا ہے. سوٹ بوٹ والے ہو تو ذرا گلے کو پھانسا بھی لگایا ہو تو ساتھ میں ہے, معاشرے میں ہے. اللہ صحیح سمجھ دے امت کو, امت کی ماؤں کو اور امت کے باپوں کو اور امت کے ذمہ داروں کو. ایسا حدیث میں تشریح, یتعجب من ویشار الیہ, اشارے ہوتے تھے, اس لیے کبھی بھی مشار الیہ نہیں بننے کا. مشار الیہ یعنی لوگ ہماری طرف اشارے کرے, دیکھو نا مفتی صاحب جا رہا ہے, کوئی عطر اچھا لگا کر کے کہ یہاں سے شعیب بھائی گئے ہوں گے, یہ عطر ان کی خصوصیت ہے. ایک مثال ہے خالی کہ مشار الیہ کہ لوگ ہماری طرف انگلیاں کرے, آدمی کے اندر عجب آتا ہے, تکبر آتا ہے, بہت ساری برائیاں کہ لوگ مجھے اچھا سمجھتے اس لیے میری طرف اشارہ کہ دیکھ پہلو جائے نا جی وہ بنوانا. تو یہ ماں دعا کر رہی ہے اللہم اجعل ابنی ھذا مثلہ, اے اللہ میرے اس بیٹے کو اس جیسا بنائیو. انووا فارچونر وغیرہ میں پھرنے والا ذرا کوٹ بھی ہو اور شوز بھی ہو, اس بچے نے اپنی ماں کی چھاتی چھوڑ دی اور چھاتی چھوڑ کر کے کہہ رہا ہے بچہ اللہم لا تجعلنی مثلہ, وہ بچہ کہہ رہا ہے اللہم لا تجعلنی مثلہ, اے اللہ مجھے اس جیسا نہ بنائیے. پھر ماں کی چھاتی منہ میں لے لی اور دودھ پینے میں مشغول ہو گیا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہے, وہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام اپنی انگلی منہ میں چوس کر کے بتا رہے ہیں. اس طرح انگلی منہ میں لے کر کے چوستے ہیں نا, تو آپ علیہ السلام اس طرح اپنی انگلی منہ میں لے کر کے چوس کر کے بتا رہے ہیں کہ وہ بچہ اپنی ماں کی پستان کو اور چھاتی کو منہ میں لے کر کے چوسنے لگا. اتنی دیر میں وہاں سے ایک جاریہ لڑکی وہاں سے گزاری گئی اس طور پر کہ اس کے بارے میں کہ یہ چور ہے, یہ زانیہ ہے اور اس کی پٹائی کی جاتی تھی.
اس ماں نے دعا کی اللہم لا تجعل ابنی مثلہا کہ اس جیسا میرے بچے کو نہ بنائی ہو. تو بچہ اپنے ماں کی چھاتی کو چھوڑ کر کے کہتا ہے اللہم اجعلنی مثلہا, اے اللہ مجھے اس جیسا بنائی ہو. غریب بننا اچھا مالدار بننے کے مقابلے میں, اور بچے کے بچپن یہی جذبات ہوتے ہیں کہ میں رات و رات مالدار بن جاؤں, میرے ابا مالدار ہوتے اور میرے اتنا ابا کا اتنا محل ہوتا, ایسی گاڑیاں ہوتی. بچوں کے ذہنوں میں یہ ہے, اس لیے کہ ہم نے بچپن سے ہی تربیت نہیں کی ہے. اور وہ مالداروں کے بچوں کو دیکھتا ہے, مالداروں کے بچوں کے کھاد دیکھتا ہے, ان کے کھانے پینے کو دیکھتا ہے, اس لیے اس کے ذہن میں بھی وہ ہوتا ہے. لیکن غریب کے ساتھ اللہ کی رحمت ہوتی ہے, مسکین کے ساتھ اللہ کی برکتیں ہوتی ہے. یہ اس کی ماں نے اس کو سمجھایا نہیں ہے, اور وہ غیب کے ساتھ تعلق رکھنے والی چیز ہے, اس لیے ہمارے بچوں کو نظر نہیں آتا ہے. بچوں کی ذہنیت بنانے کی چیز ہے, اور بچپن ہی یہ زمانہ ہے کہ اس میں بچوں کی تربیت کی جائے. بڑے ہونے کے بعد خود سے بڑے سدھر جائیں گے. این خیالستو محالستو جنون الا ان یشاء اللہ, اللہ کی مشیت ہے تو الگ بات ہے, ورنہ تو پھر بہت مشکل معاملہ ہے. پوچھا پھر ماں نے کہ کیوں تو, اب ماں بھی سمجھی کہ یہ میرا بچہ بچپن میں دودھ پینے کے زمانے بول رہا ہے, تو کہا کہ کیوں ایسا تو کہہ رہا ہے, تو کہا کہ جس کے بارے میں تو نے میرے لیے دعا کی تھی کہ اس جیسا بنا, انہو جابر من الجبا دورا, یہ ظالم تھا, اس لیے میں نے کہا کہ اس جیسا نہ بنائی ہو. اور یہ غریب مسکینہ مظلومہ تھی, اور مظلوم کے ساتھ اللہ کی مدد ہوتی ہے, اس لیے میں نے کہا کہ اس جیسا بنائی ہو, اللہ کی مدد جس کے ساتھ شامل حال ہو. تو یہ تیسرا بچہ جو بچپن میں بولا ہے. چوتھا حضرت یحییٰ علیہ السلام کے بارے میں, اب یہ روایت بخاری کی پوری ہو گئی جس میں آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ بچپن میں تین بولے, یہ تین ہو گئے. اب شارحین نے یہاں پر نقل کیا ہے کہ مزید بچوں کا بھی بولنا ثابت ہے, اور پھر وہاں روایتیں نقل کی ہیں کہ یحییٰ علیہ السلام جو زکریا علیہ السلام کی والدہ کے خالہ زاد بھائی ہیں, اب روایتوں میں مجازن زکریا اور یحییٰ علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام کو خالہ زاد بھائی بتا دیا ہے, وہ مجاز ہے. حقیقتا مریم اور یحییٰ یہ دونوں خالہ زاد بھائی بہن ہیں, تو عیسیٰ علیہ السلام یحییٰ علیہ السلام کے بھانجے ہوتے ہیں. یحییٰ علیہ السلام کے بارے میں لکھا کہ انہو یتکلم فی المہد, جیسے عیسیٰ علیہ السلام کے حوالے میں گفتگو کی ہے ویسے یحییٰ علیہ السلام سے بھی بچپنے میں بولنا ثابت ہے. چار, پانچواں, یوسف علیہ السلام اور زلیخا کا قصہ قرآن نے نقل کیا ہے, آگے یوسف اور پیچھے زلیخا, پیچھے سے کرتا پھٹ گیا کھینچنے میں, دروازہ کھول کر کے باہر نکلے تو عزیز مصر, اب وہ انگشت بدندہ ہو گئی زلیخا کے شوہر کے سامنے, اب میں کیا جواب دوں گی. تو یوسف علیہ السلام پر الزام تھوپ دیا, فشہد شاہد من اہلیہ ان کان قمیصہ قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين وان كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين فكذبت وهو من الصادقين. کہ دیکھ لو معیار, بچہ بولا اور لکھا ہے کہ وشہید شاہد من یوسف وشہید شاہد من اہلیہ, یہ شاہد جو تھا یہ بھی بچہ تھا, عام متن ایسا بچہ کہ جو بولنا نہیں جانتا, اس نے پتے کی بات بتا دی کہ آگے جو پھٹا ہے
تو یوسف سبقت کر رہے تھے زلیخا پر اور زلیخا اپنا مدافع اپنی مدافعات کر رہی تھی اس لیے مدافعات میں فتا ہے تو یوسف جھوٹے ہیں اور زلیخا سچی ہے لیکن اگر کرتا پیچھے سے فتا ہوا ہے تو یوسف سچے ہیں اور یہ بات بنا رہی ہے جھوٹ بول رہی ہے ارے واقعتا یوسف علیہ السلام کی صداقت میں ہی یہ واقعہ کہ پیچھے سے فتا تھا یہ بچہ بچپن میں عام مثلا جو بولنے کی عمر نہیں ہے اس میں بولا ہے فرعون کے کنگھے کرنے والی خادمہ تھی ماما تھی ہمارے جناب کے لیے بھی عجیب عجیب طرح کے اور عجیب عجیب تنخواہ کے اوپر تو بڑوں کی باتیں ہوتی ہیں بڑوں کے ہاں یہ سب کہ یہ کرنے والے ہیں یہ کرنے والے ہیں یہ کرنے والے ہیں الگ الگ ہوتے ہیں سب کی ذمہ داریاں تو فرعون کے سر میں بھی چمپی کرنے والی سہلانے والی تیل مالش کرنے والی اور کنگھی کرنے والی یہ بھی آسیہ فرعون کی بیوی کی برکت سے رضی اللہ تعالی عنہ ایمان لا چکی تھی فرعون کو پتا نہیں تھا لیکن جب پتا چلا اپنی بیوی کا اور اس کا بھی تو اس کے بھی قتل کروانے کا فیصلہ کیا اس وقت تو اس کا جو بچہ تھا ابن معاشتت فرعون فرعون کی کنگھی کرنے والی اور چمپی کرنے والے کی بیٹا بھی بولا تھا جب اس کے اندر تھوڑی ہچکچاہٹ ہوئی فرعون کی سزا اور سختیوں کے مقابلے میں تو اس وقت بچے نے بھی کہا تھا کہ امی تو حق پر ہے اس بری فعین نہ کیا الحق کہ صبر کر لینا تو ہی حق پر ہے تو پھر ایمان میں ثابت قدم ہوئی اور ایمان ہی کے جان دے دی گئی اور پھر نے اس کو قتل کروا دیا چھ ساتویں نمبر پر یہ اخدود والا واقعہ آٹھویں نمبر پر امام بیہقی علیہ الرحمہ کے حوالے سے امام بیہقی علیہ الرحمہ کی کتاب دلائل النبوہ یعنی آپ علیہ السلام کی نبوت کے دلائل اور معجزات کو انہوں نے نقل کیا ہے امام بیہقی علیہ الرحمہ نے تو امام بیہقی کی دلائل النبوہ کے حوالے سے نقل کیا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یتکلم حینما ولد جس وقت آپ علیہ السلام پیدا ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے بھی کلمات حق اور کلمہ توحید جاری ہوا تھا آپ بھی بچپن میں پیدا ہونے کے بس تھوڑے ہی عرصے کے بعد یعنی تھوڑا عرصہ ہے چند لمحات کے بعد آپ کی زبان مبارک سے بھی کلمات توحید نکلے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی بچپن میں بولے ہیں آٹھ اور نو آپ علیہ السلام کے زمانے میں ہی ایک صاحب نام لکھا ہے المبارک الیمامہ مبارک الیمامہ یہ بھی بچپن میں بولے ہیں وہ ہوا طفل جبکہ وہ طفل ہے اور بچے ہیں جس میں عام مثلا بچے بولا نہیں کرتے یا آپ علیہ السلام کی برکت سے اور آپ کیا ہی یہ معجزہ ہے کہ وہ یمامہ المبارک مبارک الیمامہ یہ بھی بولے ہیں یہ کل نو بچوں کا تذکرہ کیا ہے تو اس طریقے سے بچے بولے ہیں جیسے کہ یہاں اصحاب اخدود میں بھی بچہ بولا تھا کہ ماں تھوڑی ہچکچاہٹ محسوس کرتی تھی کہا تھا کہ امی تو ہی حق پر ہے اور صبر کر پھر بچے کے ساتھ اس کو ڈال دیا گیا تھا یہ چند واقعات اسی لیے کہ بچوں نے بچپن میں بولا ہے اور بچپن ہی سے بچوں کی ذہانت کا اندازہ لگا لیا جاتا ہے ہمارے یہاں گجراتی میں مثلا مشہور ہے پتر پارناما نے وہ بارناما بچہ گہوارے سے ہی پہچانا جائے گا کہ کتنے ہوشیاری اور کتنی عقل مندی کے ساتھ اور کتنی سعادتوں کے ساتھ پیدا ہوا ہے اور بیوی جب گھر میں آتی ہے بڑی بوڑھی عورتیں
اپنے تجربات کی روشنی میں اس کے چلنے کو دیکھ کر کے ہی پہچان لیتی ہے کہ کتنے دالدار مارے گی. اس لیے کہتے ہو بارنا ما کہ قدم رکھا گھر کے اندر, بارنا یعنی دروازہ, کہ قدم رکھا وہیں سے پہچان لیتے ہیں کہ کس درجے کی ہے. تو عرض یہ کرنا ہے کہ ہمیں بھی اپنے بچوں کو اس طرح, اس لیے کہ اسی وجہ سے جتنے بھی بڑے بڑے ہیں ان کے بڑے ہونے میں جہاں ان کے اور لوگوں کا ہاتھ رہا ہے, بنیادی طور پر ماں کا ہاتھ رہا. اس لیے ایک کتاب ہے بڑوں کا بچپن, پڑھنے جیسی کتاب ہے کہ جتنے بھی بڑے بنے ہیں ان کا بچپنا کس انداز کا تھا. دیکھو شرارت الگ چیز ہے, مستی طوفان الگ چیز ہے, اور اخلاق اور اعمال کی خرابی جسے خباثت کہا جاتا ہے وہ الگ چیز. بچے تو مستی طوفان کریں گے, لیکن یہ مستی طوفان یہ ان کے بڑے ہونے کے اندر کوئی معنی نہیں ہوتی ہے. کھیلنے کے وقت ہم کھیلنے جائیں گے, اب یہ 55 سال کا بوڑھا آدمی کرکٹ کھیلے گا, کھلاؤ تینڈولکر کی طرح میں شاٹ ماروں. بھائی ان کا بچپنا ہے, بچپن میں وہ کھیلیں گے, کودیں گے, پھاندیں گے, سب کچھ کریں گے, لیکن نگرانی رکھنا ہے. ہاں ہمارے حضرت تھانوی علیہ الرحمہ چونکہ بڑے اصولی تھے, ایک موقع پر تھانہ بھون سے میرٹھ تشریف لائے تھے, میرٹھ اور حضرت کو چونکہ بچے نہیں تھے اس لیے بچے سے بہت محبت تھی, اور یہ بھی اتباع علی سننا آپ علیہ السلام کو بچے بہت پیارے تھے. تو حضرت تھانوی علیہ الرحمہ نے کہا کہ کوئی بچہ لاؤ. اب اصولی آدمی مشہور تھے اور لوگ کہتے بھی تھے کہ کڑک ہے, تو ایسا بچہ صوفی صاحب جیسا بچہ کوئی لے کر کے آیا, حضرت کی گود میں دیا, وہ نہ ہلتا ہے نہ کچھ کرتا ہے. حضرت فرمایا کہ لے جاؤ بھائی یہ کوئی بچہ لائے ہو, دوسرا بچہ لاؤ. پھر دوسرا بچہ لایا, حضرت نے کی ٹوپی پکڑ لی ہے, داڑھی پکڑ کہ یہ ہے بچہ. تو میں سمجھانا چاہتا ہوں کہ تربیت کا باب بھی بڑا اہم باب ہے. یہ ماں باپ کو شادیوں کے ساتھ ہی باب تربیت کے بارے میں کتابوں کا مطالعہ کرنا چاہیے, اپنے بڑوں کے پاس رہ کر کے, کیونکہ اب شادی کے بعد نتیجہ آگے رہے گا, اس کے لیے تربیت کس انداز سے کرنا, کس طرح اس کا دینی رجحان بنانا, بچپن ہی سے سب چیزیں ضروری ہیں. لیکن ہم لوگ نہ ہم کو اس کا پتہ ہوتا ہے اور نہ ہماری ایسی تربیت ہوئی ہوتی ہے, اس لیے کسی بھی طریقے سے ہم جانتے نہیں, اس لیے ہم دوسرے بچوں کی طرح کھیلنے کودنے مستی مذاق, ادب ہو بے ادب ہو سب کچھ, یہ تو بچپن آئے بڑا ہو کر کے, لیکن پھر وہ درد سر بن جاتا ہے. پھر کہ مفتی صاحب کوئی تعویذ ہو تو دو نا, کوئی عمل ممل ہو تو دو نا, کہ بچہ ایسے پریشان ہو گئے. مفتی صاحب بچپن کے زمانے میں کہتے تھے کہ چھوکرا ہے بچہ ہے بچہ, اس وقت نہ تعویذ لینا. اس لیے یہ چیزیں بھی ضروری ہیں اور ابھی بھی ضروری ہیں, بڑے ہونے کے بعد بھی, کہ تربیت کا کیا انداز ہونا چاہیے. خیر مزید انشاءاللہ آئندہ قرآن کی تفسیر چلیں گے انشاءاللہ. قتل اصحاب الاخدود ابھی تھوڑا حصہ اس کا باقی ہے, آیات کے اوپر منطبق کر کے آیات کے مناظر انشاءاللہ آئندہ چلیں گے. اللہ تعالی ہمیں بھی نوازے, ہماری قیامت تک کی نسلوں کو بھی نوازے, قرآن فہمی نصیب فرمائے. اللهم انت السلام ومنك السلام تبارک یا ذی الجلال والاکرام. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. سبحان الله وبحمده, سبحانك اللهم وبحمدك, نشهد أن لا إله إلا أنت, نستغفرك ونتوب إليك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولإخواننا ولأخواتنا
ولأقاربنا ولأحبابنا ولطلبتنا ولمن حق علينا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ربنا آتنا